بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، آج ہم کوئی ریسپی بنا نہیں رہے، بلکہ آج ہم سیور فوڈ کے جو ہے نا وہاں سے پلاؤ منگوایا، ان کا دیکھتے ہیں، ریویو کرتے ہیں کہ ان کا پلاؤ کیسا ہے، کیا کیا ساتھ پلاؤ کے ہوتا ہے، کیا کیا چیز دیتے ہیں اور ٹیسٹ کیسا ہے۔ یہ سیور فوڈ والے ہیں، یہ ہم نے پلیٹ لے لی ہے، اس طرح کی پلاؤ کی پیکنگ ہے اور اس کے ساتھ کیا کیا چیزیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اور جی سلاد ہے، اور یہ رہتا ہے ایک پیکٹ دہی کا، رہتا ہے بالکل سمپل اور سادہ سا دہی، نیچرل جو دہی کا رہتا ہے نا، دہی بس وہی ہے، ہلکا سا میرا زیرہ اس میں ڈالا ہوا ہے۔ اور یہ ابھی ہم اس کو اوپن کر لیتے ہیں اور پھر کھا کے چیک کرتے ہیں کیسا ٹیسٹ ہے۔ یہ نا جناب، ہم نے ان سیور فوڈ والوں کو پلاؤ جو ہے نا اوپن کر لیا ہے، پلیٹ میں ڈال لیا ہے، پلاؤ ہے سمپل بالکل، پلاؤ ہے ساتھ میں دو عدد شامی کباب۔ یہ نا جناب، ہم نے رائتا کھول لیا، رائتا تھوڑا سا ڈال دیتے ہیں، سلاد کے اندر جی بند گوبھی ہے، کھیرا ہے اور ٹماٹر کا ایک پی، اور یہ پیاز ہے۔ تو چلیں ابھی کھا کے چیک کرتے ہیں۔ دوستو بالکل جو ہے نا عام گھروں کے اندر جیسے نارمل مسالے والی چیزیں بنی ہوتی ہیں نا پلاؤ، یہ بالکل وہی ہے، نارمل سا، بہت زیادہ تیز ابھی تیز مسالے نہیں ہیں، نارمل مسالے ہیں کہ ہر بندہ کھا سکتا ہے۔ تو اچھا لگا ہے، ان کی ریسیپیز وغیرہ اچھی ہوتی ہیں، تو آپ بھی ٹرائی کریں۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر کل کسی ویڈیو نئی ریسیپی کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ آج کل تو پھر اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔